السلام علیکم، یہ آج فینسی ساڑی آئی ہوئے ہیں جتنے بھی ہیں نا، یہ تقریباً کوئی 200 پیس تھے، یہ بیگ کے اندر 30 پیس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ جتنے بھی ہیں نا کڑھائی والی ساڑیاں ہیں، ہر بیگ کے اندر 30 پیس ہے، ٹوٹل 6-7 بیگ تھے، یہ کسی بھائی کو دیے تھے، تو اسی ٹائپ کا جس بھائی کو بھی مال چاہیے ہو تو مل جائیں گے، ٹھیک ہے؟ کم از کم جو آڈر ہے ایک بیگ کا ہوئے گا، ایک بیگ سے کم نہیں ہوئے گا۔ فینسی ساڑیاں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، بیگ کے اندر 30 پیس ہے، پر پیس آپ کو ملے گا 600 روپے کے حساب سے، ٹھیک ہے؟ لیکن جو آڈر ہے 30 پیسوں کا ہوئے گا، یہ دیکھو یہ بیگ کے اندر 30 پیس ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھو یہ اس کا تیسرا بیگ ہے، تو یہ ایک بھائی کا آڈر تھا تو اسی کے لیے یہ پیک کریں گے ابھی۔ یہ دیکھو اس ٹائپ کا مال ہوتا ہے ان کے اندر۔ یہ دیکھو یہ بھی ساڑی ہے، ٹھیک ہے، انڈین ساڑیاں ہیں۔ تو جس بھائی کو بھی آڈر کرنا ہو، اسکرین کے اوپر نمبر ہے واٹس ایپ کا، واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہو۔ یہ ایک بھائی نے ٹوٹل جتنے بیگ تھے سارے منگوائے ہیں، تقریباً یہ کوئی 200 پیس تھے، 220 پیس تھے یہ، تو یہ ایک ہی بھائی نے سارے منگوائے ہیں۔ تو جس بھائی کو بھی آڈر کرنا ہو آڈر کر سکتے ہو، جتنے پیس چاہیے تو مل جائیں گے۔ کم از کم جو آڈر ہے ایک بیگ کا ہے، ایک بیگ سے کم نہیں ہوئے گا، باقی جتنے بیگ بھی چاہیے ہو مل جائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھو ماشاء اللہ بہت اچھا مال ہے، انڈین مال ہے۔ جس بھائی کو بھی آڈر کرانا ہو تو اسکرین کے اوپر نمبر ہے واٹس ایپ کا، واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہو۔ پرائز جو ہے 600 روپے پر پیس کا ریٹ ہے، ٹھیک ہے، بیگ کے اندر 30 پیس ہوتے ہیں، یہ باقی مال سارا بورے میں چلا گیا، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ پیس کھول کے دکھاتے ہیں، یہ اس ٹائپ کی ساڑیاں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں کڑھائی والی بھی ہوتی ہے، اس سے بھرے ہوئے پیس بھی ہوتے ہیں اسی کے اندر، ٹھیک ہے۔ جس بھائی کو بنارسی کی ساڑیاں چاہیے ہو تو بنارسی بھی مل جائیں گے، اور کڑھائی والی چاہیے ہو تو کڑھائی والی بھی مل جائے گی۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ اس ٹائپ کا مال تھا۔ اچھا، جو بورا ہوتا ہے یہ ڈبل ہوتا ہے تاکہ مال خراب نہ ہو۔ باقی ویڈیو کو لائک بھی کرنا، چینل کو سبسکرائب بھی کرنا، ویڈیو کو شیئر بھی کرنا۔ جس بھائی کو بھی آڈر کرنا ہو آڈر بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ یہ جتنی بھی ہیں نا فینسی ساڑیاں تھیں، یہ دیکھو یہ بیگ بورے کے اندر، بورا ڈبل،